अच्छा, तो हाँ, तो और साथी कह रहे हैं ये कि हमारे तो यानी बात सुन रहे हैं, अभी मुंह में नहीं आया। क्या कहेगा, क्या करेगा, इसलिए आज आप उनसे से मुज़ाकरा हुआ कि साथी चाहते हैं कि हम फजर से लेकर जोहर, जोहर से लेकर आसर, आसर से लेकर मगरिब, मगरिब से इशा तक, इशा से फजर तक। इसलिए अपने घर में खाना खाएगा या किसी घर में खाना बनाने के देगा और मस्जिद में पूरा मुज़ाकरा करेंगे। ऐसा कर सकते हैं या नहीं? मौलाना, मस्जिद में न किया जाए। अच्छा। हाँ, घरों के ऊपर किया जाए। देखिए, अच्छा। मस्जिद में करने से मालूम है क्या होगा? हुकूमत का टकराव होगा। हाँ। और हुकूमत का टकराव इबादत पे नहीं चलेगा। अच्छा। हाँ, हुकूमत का टकराव कलमे पे है। कलमे से पूरी दुनिया से टक्कर ले लेना है और इबादत पे सुलह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्रा करने जा रहे थे तो जब सुलह हुदैबिया हुई है तो उसमें आपने इबादत का मसला था, आपने उस पर सुलह कर दी और झुक के सुलह की। अच्छा। और जब कलमे की बात आई है तो कभी आपने सुलह नहीं की, आपके साहबा ने भी कभी सुलह नहीं की। इबादत पे तो सुलह है। तो इसमें हुकूमत का चूंकि निजाम है तो हुकूमत के निजाम के तहत हमें वो नमाज के अमल से रोक तो रहे नहीं। वो तो ये कह रहे हैं कि मस्जिद के अंदर ना आओ, आप मस्जिद के अंदर भीड़ न लगाओ और 5 आदमी से ज्यादा ना हो। बाकी इन्होंने और किसी अमल के लिए तो हमसे रोका नहीं। ये तो है नहीं कि आप किसी को कलमा नहीं समझा सकते हो या आप अपने घर के अंदर ध्यानवादी नमाज का अमल नहीं कर सकते हो। इसको तो रोका नहीं। उन्होंने वो अपना, चूंकि उनका एक सिस्टम है और उस सिस्टम के तहत वो उन्होंने ये जो हाल आया है उसको तो चीजों से जोड़ा है। तो उन विचारों को क्या मालूम? वो तो यही समझ रहे हैं कि मास्क अगर नहीं लगाएगा आदमी और सोशल डिस्टेंसिंग नहीं करेगा तो ये एक दूसरे से कोरोना फैलता चला जाएगा। ये उनका यकीन है, ये उनका सोच है। तो लेकिन अब चूंकि अल्लाह ने उनको हमारा हाकिम बना रखा है और निजाम उनके हाथ में अल्लाह ने दे रखा है तो इबादत की लाइन पे तो हमको सुलह करके चलनी पड़ेगी। हाँ, लेकिन बात पे सुलह नहीं की जाएगी, कलमे पे सुलह नहीं की जाएगी। हाँ, तो इसमें हमारी राय तो यही, घर घर के ऊपर जाके, एक एक के घर के ऊपर जाके और बस एक एक आदमी बैठ के उनसे समझाया जाए। और हमारे काम का जो मकसद है मौलाना, अगर वो सामने रहेगा तो फिर साथी के अंदर दिन पर दिन तरक्की होगी। और मकसद यही है कि हर आदमी नमाजों से अपनी जरूरतों को पूरा कराने वाला बन जावे, अपने कामों को कराने वाला बन जावे। बस ये मकसद है इस काम का। इसके अलावा अल्लाह की कसम कुछ नहीं। इसके अलावा जो बतलाया जा रहा है ये सब फ्रॉड है, सब ये झूठ है। अब आप मोटी मोटी हम बात आपसे कर लें। निजामुद्दीन से इस बात को हटा के इसके खिलाफ बात करके कि असबाब का तर्क करना रहबानियत है और असबाब का तर्क करना जिहालत है, इस बात को कह के, हालांकि कुरान और हदीस में इसके मुतालिक कोई बात नहीं। ये हजरत अबू दर्दा का ये तो कौल है कि असबाब को हम अख्तियार नहीं करेंगे। मस्जिद के दरवाजे पर मेरी दुकान हो और 5 नमाजों का तकबीर उला के साथ एहतमाम हो, 300 दिरहम में रोज नफा कमाऊं और सब अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दूं, तो मैं तो ये भी न चाहूं। ये तो मिलेगी आपको। लेकिन ये कहना कि असबाब को तर्क करना रहबानियत और जिहालत है, ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और चारों मसलक के लाखों औलिया इकराम पर ये मौलवी साहब ने उंगली उठाई है। ये उसका नतीजा है, ये जो ये हाल आया है। ये आदमी है मस्जिद निजामुद्दीन से ये बैठ के कहता था कि मस्जिदों को आबाद करो और ये आमाल नबूवत हैं, ये जो काम है ये आमाल नबूवत हैं। तो इन आमाल नबूवत से बातें टूटेगा, कहाँ बातें टूटा? आप ये हमको बतलाओ। खुद मरकज छोड़ के भाग गया और बड़ा इखलाक और मामलात पे बात करता था। आप जरा बतलाओ, आप तो आलिम हो, आप जरा से बतलाओ, दुनिया की किसी तहजीब के अंदर ये बात है, दुनिया की किसी तहजीब में कि किसी के घर पे हम अपने घर पे आपको बुलावें, हम अपने बीवी बच्चों के साथ आपके घर आवे, आप हमारी पूरी फैमिली को अपने घर पे बुलाओ, हम आपके मेहमान बन के जावें
اور آپ کو پتا ہو کہ ہم یہاں کے اوپر ہمارے گھر پہ یہ ہونے والا ہے، تو آپ اپنی بیوی اور اپنی بیٹی کو لے کے بھاگ جاؤ اور باقی مہمان عورتوں کو گھر میں چھوڑ جاؤ. یہ کسی تہذیب میں ہے؟ دنیا کی کسی تہذیب میں ہے؟ جب تم کو معلوم تھا، جب وہاں کے اوپر پولیس نے ریڈ ماری ہے، اور ریڈ مارنے سے پہلے تم کو جب پتا ہوا تو تم اپنی بیوی اور اپنی بیٹی کو لے کے بھاگ گئے، اور باقی 80 مستورات، 80 عورتیں، ہاں، جو نظام الدین نے اس وقت قیام کیے تھی، ان کو تم نے کس کے بھروسے چھوڑا؟ بلایا تم نے تھا. اس وقت تم کو حکومت سے فیس کرنا چاہیے کہ دیکھیے یہ ہمارے مہمان ہیں اور ان کے ساتھ آپ جو بھی کریں گے ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گے، اور یہ ہمارے مہمان ہیں، آپ ہمارے ساتھ چاہے جو کچھ کریں، ان کے ساتھ کچھ نہ کریں. وہ 80 مستورات لگ بھگ جو جن کے محرم بھی ان کا چہرہ نہ دیکھ پاتے ہوں، ان کی کہاں کتنی بے پردگی ہوئی جانچ کے نام پہ، اور ان کو کوارنٹائن سینٹر کے اوپر لے جا کے ان کی بے پردگی کتنی ہوئی، اور تم اپنی بیوی اور بیٹی کو لے کے بھاگ گئے. تم ایک ہفتہ پہلے بیان یہ دے رہے ہو کہ یہ ڈاکٹر جھوٹ بولتے ہیں اور اس سے کچھ نہیں ہوتا اور عمل سے ہوتا ہے. بالکل صحیح بات تم نے کہی. بعد میں تم پھر یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ نہیں ڈاکٹر جو کہہ رہے ہیں ان کی مانو؟ مسجد کو آباد کرنے سے باطل ٹوٹ جاوے گا. 100 مسجدیں وہاں میوات کی تھیں، 100 مسجدیں، باطل ٹوٹا؟ باطل ٹوٹ گیا اس سے؟ مسجدوں میں تالے لگ گئے ہیں. اور جن کاموں کو تم باطل، اب یہ تم کہتے ہو کہ حالات تو نبیوں پہ بھی آئے، بے شک حالات نبیوں پہ آئے، لیکن ان حالات میں اللہ نے کر کے کیا دکھلایا ہے؟ جب قدم نماز کی موسیٰ علیہ السلام نے بات کی تو پکڑ اس پہ کس کی آئی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی آئی ہے یا فرعون کی آئی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اور ساتھیوں کا پکڑ آئی ہے. کس کی بے عزتی ہوئی اس میں؟ فرعون کی ہو، فرعون قبطیوں کی ہوئی ہے یا موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کی ہوئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ و نماز کی بات شروع کی. مدینے پہنچنے کی ہجرت تک کے کلمہ و نماز جب ان کی صحابہ اکرام کی کمپلیٹ ہو گئی، اور حال جب امام الانبیاء پر آیا کہ ان کو 313 تھے اور ہزاروں نے آ کے بدر میں گھیر لیا، تو اب پکڑ کس کی آئی؟ ارے پکڑ کس کی ہے؟ ذلیل کون ہوا اور اس میں کون ذلیل ہوئے؟ جتنے یہ عمل کرنے والے تھے ان کو سب کو پولیس نے لاٹیاں مار مار کے جیلوں کے اندر ڈالا ہے، مقدمے قائم کیے گئے ہیں. تو پکڑ تو حکومت کی آنی چاہیے. تو یہاں تو پتا چلا ان کی پکڑ آ رہی جو عمل کر رہے ہیں. آپ کسی عمل سے بتاؤ، آپ جن عملوں پر کہہ رہے تھے اس عمل سے یہ ہو جائے گا، اس عمل سے یہ ہو جائے گا، اس عمل سے یہ ہو جائے گا، ارے دوسروں کو تو چھوڑو، تم خود نہیں کرا پائے. حضرت کی اس بات کو کیا کریے گا کہ تعلیم و مشورہ و گشت اور اللہ کے راستے میں پھرنا یہ مقصود نہیں ہے، بلکہ باطل کا یقین جو ہمارے اندر ہے وہ توڑنا مقصود ہے. اگر وہ ہمارے سامنے نہیں ہے تو ان عملوں سے کچھ نہیں ہوگا. آپ مر جاؤ ان عملوں کو کرتے کرتے. تو ایسے تھوڑی نا کام چلے گا. انبیاء کے خلاف تم نے بات کی. اب اسباب اس مردار دنیا کو جس کو اللہ خود مردار بتلا رہا ہے، جس کی طرف نگاہ کرم نہیں کی، اللہ کہہ رہا، نبی کہہ رہا کہ یہ دنیا مردار ہے، اس کے چاہنے والے کتے ہیں، تم نظام الدین سے بیٹھ کے وہاں سے اس مردار دنیا کی ترغیب دے رہے ہو. انبیاء پر اور صحابہ پر اور اولیاء پر انگلی اٹھا رہے ہو کہ اسباب کا ترک کرنا جہالت ہے، رہبانیت ہے. کیا ہے تمہارے پاس دلیل اس بات کے کہنے کی؟ اور جبکہ ان کے خود کے دادا آخری بیان لاہور والا، وہ بلال پارک والا جو حضرت کی یادگار تقریروں میں چھپا ہوا ہے، اس میں خود انہوں نے کہا، خود کے ان کے دادا کا بیان ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، عیسیٰ علیہ السلام اور اصحاب صفہ اور چاروں مطلق کے لاکھوں اولیاء اکرام نے مخلوق سے لینے کا کوئی راستہ نہیں اختیار کیا ہے، نمازوں سے اپنا کام چلایا ہے. تم ان سے بڑے قابل ہو گئے. انہوں نے تو اپنے پاس ایک پیسہ نہیں رکھا، جو کچھ حضرت معلیات صاحب، معیدود صاحب کے پاس تھا سب کچھ لگا دیا ہے اس کام کے اوپر. ایک پیسہ اپنے پاس نہیں رکھتے تھے، تم نے کروڑوں کی پراپرٹی بنا لی. تو اگر یہ ہم پھر بتلا دیں، یہ کام اگر حضرت معیدود صاحب رحمت اللہ علیہ کے طرز کے اوپر اس بنیاد پہ نہیں چلایا گیا تو اللہ کی قسم نہ ان مذاکروں سے، نہ ان تعلیم سے، نہ ان مشوروں سے، نہ سہروجہ چلے 4 مہینے سے، اللہ کی قسم سوائے پکڑ آنے کے
اللہ کی मदद से नहीं आवेंगे। भाई धोखे में ना रहे। अल्लाह की मदद का ताल्लुक अमल से नहीं है, अल्लाह की मदद का ताल्लुक यकीन से है। हाँ, वरना अमल वाले मुनाफिक भी थे। हुजूर वाले 100% अमल मुनाफिक करते थे, पकड़ आई है उनके साथ। खुदा ने कुदरत का मामला किया, क्या किया उनके साथ? तो हमसे एक साहब कह रहे थे, हमने आपसे बतलाया भी था कि ये निजामुद्दीन पे हालात क्यों आए, निजामुद्दीन पे हालात क्यों आए। तो हमने कहा निजामुद्दीन पे हालात, जिस जगह से हजरत मौलाना इलियास साहब से अल्लाह ने अपने से होने की बात चलवाई, जिस जगह से नमाजों से परवरिश की मौलवी यूसुफ से बात चलवाई, उस जगह से तुम ये कह रहे हो कि असबाब का तर्क करना रहबानियत है। तुम अपने बयान में कह रहे हो कि नमाज में अल्लाह का ध्यान जरूरी नहीं है, गुनाह करते वक्त अल्लाह का ध्यान जरूरी है। कहां से ले आए तुम? तो हम इसको अगर इस पे अपने साथी को नहीं उठाए तो कितने दिन करोगे? 40-40 साल हो गए लोगों को काम करते हुए। हाँ, 40-40 साल। हाँ, और दवाइयों का पोटला साथ में रख के चलते हैं। हाँ, कहाँ गई सूरे फातिहा, कहाँ गया शहद, कहाँ गया दमदम? खाली किताब में पढ़ने के लिए, दूसरों को सुनाने के लिए। इसलिए हजरत के बयान के मुताबिक इस यकीन के बदले इस आदमी ने कहना शुरू कर दिया कि दावत फर्ज है, दावत फर्ज है, और इताअत और इज्तिमाइयत और मशवरा, इताअत और इज्तिमाइयत और मशवरा। लाखों औलिया ऐसे हैं, लाखों औलिया, एक तो नहीं। ये काम तो, ये निजाम तो अभी सन 1926 से अल्लाह ने शुरू कराया। उससे पहले 1250 साल का पीरियड जो उठा के देख लीजिए, तो ये जो कुतुब व अब्दाल और ये बड़े बड़े अल्लाह वाले जो बने हैं, वो किन कामों से बने? वो किन कामों से बने? किसके मशवरे से? औलिया जंगलों में चले जाते थे, कारों में चले जाते थे, पहाड़ों में चले जाते थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह किसके मशवरे से 15 साल जेल वहां जाके जंगल में रहे? किसके मशवरे से रहे? कौन सी इज्तिमाइयत थी वहां? किससे मशवरा किया था? कौन सी फजाइल की तालीम वो वहां करते थे? आज है पूरी दुनिया के अंदर इतने बड़े ठेकेदार दावत के बने बैठे हुए हैं दुनिया कमाने के लिए। एक है कोई परिंदे को हाथ के ऊपर बुला के बैठा दे? अरे है कोई? 16 साल का लड़का है खलीफा रशीद का, है कोई? मसाला रखे और ईटा जुड़ता चला जावे, तो क्या मतलब है? क्या चाहते हो आप उम्मत को? इसी तरह मरवाना चाहते हो? कभी ये फूटी आंख नहीं कहा हजरत जिस तरह से अपने बयानों में कहे कि तुम ये तय कर लो कि हम अपनी हर जरूरत को और अपने हर मसले को नमाज के रास्ते से अल्लाह से पूरा करा लेंगे, चाहे मर जाएंगे, हम सबक की तरफ नहीं जाएंगे। ये बयान आंखों के सामने नहीं। हमने जो सन 2000 में जो मजमुआ में बयान आए हैं छपके पार्ट 2 में, हमने 2017 में ये रजिस्टर जब हमको अफ्रीका में मिला, मौलाना अफजल साहब ने दिया, तो हमने निजामुद्दीन इसको सिर्फ इसीलिए भेजा था कि अब ये इस हाथ के लिखे हुए हजरत के सारे बयान हैं और ये निजामुद्दीन से बतलावे जाएंगे तो काम का रुख सही आवेगा। तो तुमने बजाय बतलाने के और उसके ऊपर पर्दा डाल दिया। खाली तरकीब देते थे कि हजरत के बयान का मुताला करो, हजरत के बयान का मुताला करो। और जब अमला वहां आता था, जब मुल्क का जोड़ और सूबे का जोड़ होता था, तो उसमें हजरत के बयान की तरकीब देके तुम बस खाली हजरत का एक ही बयान सुनाते थे कि मेहनत एक है, मैदान मेहनत 3 है, मेहनत एक है, मैदान मेहनत 3 है। ये बात हजरत ने किनसे और कब कही थी? अरफात के मैदान में कही थी। कौन लोग थे जिनसे कही थी? तो अगर इस आदमी की, अगर ये सोच रहा कोई आदमी कि हम मौलवी साहब की इताअत करके और उसके मशवरे से हम इसके हवाले अपने आप को करके और मतलब तक पहुंच जाएंगे, तो खुदा की कसम बगैर ईमान के मर जाएगा ये। हाँ, ये जमाना था करके दिखलाने का। मौलवी यूसुफ ने करके दिखलाया था। खुद हजरत ने, वो किताब में आपकी है मजमुआ बयानात पार्ट 2 में, हजरत ने खुद लिखा है। 2 बयान हैं, 2 बयान हजरत ने लिखे थे कि पुलिस ने जब आके घेरा है और मरकज को खाली कराना चाहते थे और आके पूरा घेर लिया, हजरत ने क्या किया? छोड़ के भाग गए। 26 आदमी थे मौजूद निजामुद्दीन में। हजरत ने सबसे बात की और हजरत ने सबसे कहा कि ये मामला है और हम इस मरकज को छोड़ के नहीं जाएंगे, हमारी लाशों के ऊपर से चाहे पुलिस को यहाँ के ऊपर आना पड़े, हम मरकज नहीं छोड़ेंगे। और आपने 26 आदमी से कहा कि अगर तुम लोग जाना चाहते हो तो चले जाओ, मैं नहीं जाऊंगा। तो 25 आदमी उसमें से तैयार हुए कि नहीं हजरत, चाहे हमारी जान चली जावे, हम मरकज छोड़ के नहीं जाएंगे। तो क्या हुआ? मरकज के अंदर क्या हुआ?
ये 2 बयान है मजमुआ बयानात पार्ट 2 में। हाँ, और तुम छोड़ के भाग गए। साथियों के सीरत में मिलता है कहीं ये कि कोई अमीर, तुम फर्जी अमीर बने बैठे हो, चलो फर्जी अमीर तुम बने बैठे हो, तो कोई है सीरत के अंदर कहीं कि अमीर साथियों को छोड़ के भाग गया है? मिलता है कहीं? अंधों की तरह हम उसके, वो जो कह रहा है उसके पीछे लगे हुए। अरे जो खुद अपनी हिफाजत नहीं करवा पाया, जो खुद जलील हो रहा है, खुद भागा भागा फिर रहा है, और काम करने वाले अंधे वो बस हजरत कह रहे हैं कि मशवरा और तालीम और मुलाकातें करो। अरे तो जो कर रहे थे उनके साथ क्या हुआ? तुम कर लोगे, कौन सा तीर मार लोगे? हाँ, किया तो है पूरी पूरी जिंदगी, माल कमाने के अलावा क्या किया? हालांकि ये काम जब कलमे का अल्लाह ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू कराया है तो 3 आफर वहां के ऊपर मुशरिकीन मक्का ने अबू तालिब के जरिए से हुजूर तक के वो आफर पहुंचाए थे, माल का और सरदारी का और औरतों का। आपने तीनों को रद्द किया था जी। और तुमने क्या किया? ये अमीर मैं हूं, अगर मेरी नहीं मानोगे तो जहन्नम जाओगे। अरे यही तो जुमला कहा था इन्होंने, ऑडियो है उसका, इसका यूट्यूब के ऊपर। हाँ, ये इनका वीडियो पड़ा हुआ है। इन्होंने साथी से कहा था कि मैं अमीर हूं, अगर मेरी नहीं मानोगे तो जहन्नम जाओगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहद में जब आपके दांत मुबारक शहीद किए गए हैं तो आपकी जुबान से खाली ये जुमला निकला था कि वो कौम भला कैसे कामयाब हो सकती है जो अपने नबी का खून बहावे। वही नाजिल हो गई थी, कुरान उतर आई थी। अल्लाह ने कहा था खबरदार ऐ नबी जी, आइंदा से जुमला नहीं इस्तेमाल कीजिएगा। हाँ, हमने आपको आपके हाथ में कामयाबी और नाकामी थोड़ी न रखी है। कामयाबी नाकामी का मुख्तार मैं हूँ। आपने ये बात कैसे कही थी कि वो कौम भला कैसे कामयाब हो सकती है जो नबी का खून बहावे? तुमने दावा कहां से कर दिया कि मेरी नहीं मानोगे तो जहन्नम जाओगे? तुमने ओहदे के लिए किसको एक तो वो अमला मौलवी इब्राहिम और मौलवी अहमद लाट वाला, उनकी गलती ये थी कि उन्होंने हजरत के बयान को छुपा दिया था। हजरत के साथ में रह के हजरत के बयानों को सुनने के बावजूद तुमने काम को घुमाया। अल्लाह काम चलवाते रहे, लेकिन मौलवी साहब ने क्या किया? उन्होंने हजरत की बात को छुपाया और इन्होंने हजरत की बात को घुमा दिया, दबा दिया इन्होंने। आपको मालूम होगा कि परवेज भाई जब गए थे यूपी के मशवरे में, जब ये बात जाके खुद बराह रास्त पूछी थी कि हजरत के बयान, क्योंकि इनका बयान है और यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, इन्होंने खुद कहा था कि हर अल्लाह के रास्ते में निकलने वाली जमातें वो अपने इज्तिमाई अमल के बाद जब इनफरादी उनको मौका हो तो सारे साथियों को लेके बैठे और हजरत का बयान उसमें पढ़ के सुनाया जावे। ये यूट्यूब पे उनका बयान मौजूद है। और जब परवेज भाई पूछने गए तो फौरन इन्होंने मना किया, हाँ कि नहीं, ये बयान सिर्फ निजामुद्दीन से पढ़े जाएंगे। तो तुम बेवकूफ समझते हो? एक तरफ ये कहते हो, उसके बाद कहते हो कहीं पढ़े नहीं जाएंगे, और तुम्हारा वो जो बयान है उसको क्या करोगे? और फिर उसके बाद में इन्होंने अपने बेटे मौलवी यूसुफ से दुआ से पहले जो नसीहत हुई उसमें इन्होंने कहला दिया कि भाई देखिए ये बयान जो है ये कहीं पढ़े नहीं जाएंगे, इनफरादी तौर पे आप भले पढ़िए, ये बयान सिर्फ यहीं पढ़े जाएंगे निजामुद्दीन में। तो ऐसे थोड़ी ना चलेगा मौलाना, ये काम है, अल्लाह का काम है, कलमे नमाज का काम है। कलमा नमाज हमारा सही हो जावे, इसके लिए ये सारे अमाल हैं। और अगर ये कलमा ही नमाज हमारे सामने नहीं, कलमा ही नमाज हमारे सामने नहीं और कलमा ही नमाज की बनाने की बात नहीं, तो ये सारे अमाल खुदा की कसम न कुछ हुआ है मुनाफिक, न मुनाफिकों के साथ में हुआ है, न कयामत तक के किसी के साथ नहीं होगा। तो इसको देखना पड़ेगा। नमाज असल है, कलमा और नमाज दो चीजें बन जावे। हजरत के बयान में सारे बयानों का खुलासा ही यही होता था, कलमा और नमाज, कलमा और नमाज, कलमा और नमाज बनाओ। और तुम यहाँ के ऊपर बैठ के ये बयान दे रहे हो कि नमाज में अल्लाह का ध्यान जरूरी नहीं है, गुनाह करते वक्त अल्लाह का ध्यान ये जरूरी है। वाह हुआ, वाह हुआ। ये कहां से ले आए तुम? नमाज दी थी, हकीमी सलात अल जिक्री, नमाज दी ही गई थी कि हम नमाज में तुमको अपना ध्यान देंगे।
تو جس نماز کو اللہ نے اپنے دھیان کے لیے دیا، تم اتنے بڑے قابل ہو گئے کہ تم کہہ رہے ہو کہ نماز میں اللہ کا دھیان ضروری نہیں ہے، گناہ کرتے وقت اللہ کا دھیان ضروری ہے۔ یہ جو 72 فرقے، وہ جو اللہ کے نبی نے 73 فرقے بتلائے تھے، جس میں ایک جنت جائے گا اور 72 جہنم جائیں گے، تو وہ فرقے کہاں سے بنے؟ وہ ایسے ہی جو مقتدا ہوتے تھے، ہاں، جو آنکھ بند کر کے آنکھوں پہ پٹی باندھ کے ان کے پیچھے جو چلنے والے ہیں۔ ہر بات کو دیکھنا پڑے گا، سیرت سے ملا کے چلنا پڑے گا۔ یہاں کے اوپر بات آتی ہے، تم اپنی طرف سے اس میں لا کے ترجمے میں لگا دیا کہ ایک صحابی آیا کہنے لگے یا رسول اللہ میں بحرین جانا چاہتا ہوں، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں 2 رکعت۔ جب اس نے کہا، میں ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں بحرین جانا چاہتا ہوں تجارت کے لیے، تو آپ نے فوراً نماز کی طرف متوجہ کیا، صلی رکعتین۔ تم نے وہاں اس کے ترجمے میں لگا دیا کہ ہاں پہلے نماز پڑھ لو 2 رکعت پھر جاؤ۔ کہاں سے لے آئے ہو تم؟ 9 جگہ 9 حدیثوں کی کتابوں میں یہ حدیث ہے، اور اس حدیث کا آخری جو جملہ اللہ کے نبی کا ہے 9 کتابوں کے اندر، صلی رکعتین، آپ نے نماز کی طرف متوجہ کر دیا۔ ایک صحابی آئے بھی کہ یا رسول اللہ آج ہم نے اتنا مال خریدا اور اتنا بیچا اور ہم کو اتنا نفع ہوا، تو آپ نے فوراً اس نفع کو کنارے کر کے آپ نے فوراً بتلایا کہ میں اس سے زیادہ نفع کی چیز نہ بتلاؤں، یہ 2 رکعت نماز نفل، اور تم یہاں بحرین جانے کا بتا رہے ہو کہ نماز پڑھ لو بحرین چلے جاؤ۔ تم اس لیے لوگوں کو کمانے پہ لگانا چاہتے ہو کیونکہ یہ کماتے رہیں گے، تم کو ہدیہ ملتا رہے گا، تم اپنی پراپرٹی بناتے چلے جاؤ گے۔ حضرت یوسف صاحب رحمۃ اللہ کے پاس ایک ساتھی آیا، حضرت کا ساتھی، اور حضرت سے کہنے لگا کہ حضرت میں عرب جانا چاہتا ہوں کمانے کے لیے، تو حضرت نے فوراً اس کی طرف دیکھ کے کہا کہ ہاں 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 ہاں، لیکن جب عرب پہنچنا تو وہاں کے خدا سے ہمارا سلام کہہ دینا۔ تو ساتھی چٹکا، کہنے لگا حضرت کیا مطلب؟ کیا 2 خدا ہیں کیا؟ تو حضرت نے کہا جب 2 خدا نہیں ہے ایک ہی خدا ہے، تو جو خدا تم کو عرب میں جا رہے ہو جو تم کو وہاں دے گا وہ یہاں نہیں دے سکتا۔ تو ساتھی نے کہا پھر میں نہیں جاؤں گا۔ تو حضرت کا ساتھی، یوسف صاحب رحمۃ اللہ کا ساتھی، وہ تو اپنا پروگرام جو بنا کے آیا تھا وہ ملتوی کر رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی، حضور اس سے کہیں کہ نہیں 2 رکعت نماز پڑھ لو پھر بحرین جاؤ تجارت کے لیے۔ تم نے تو تجارت کر کے اپنی گوشت کی فیکٹری کھڑی کر دی، تم نے جھوٹ اور مکاری کے اوپر پولیس کو انفارمیشن دے کے کہ جتنا ہر بدھ کو جو حکومت کا محکمہ آتا ہے اور جو پوچھتا ہے وہاں کے اوپر ساری آمد ہو جو سب لکھتا ہے، تو اس سے تو تم یہ بتلا دیتے ہو کہ بھائی یہ جو مہمان آتے ہیں ان کے کھانے کا خرچ یہ مدرسے والے کرتے ہیں، مدرسے کے پیسے سے مہمان کھاتے ہیں۔ کیوں مدرسے کے پیسے سے مہمان کھاتے؟ ابھی جب ان سے شروعاتی دور میں جب ان سے پوچھا گیا تھا، جب دلی حکومت نے ان سے 20 سوال رکھے تھے، اس میں یہی پوچھا تھا کہ یہ جو آپ کے یہاں روز اتنے آدمیوں کا کھانے پینے کا نظام ہے یہ کیسے چلتا ہے؟ تو انہوں نے بتلایا تھا کہ ہماری گوشت کی فیکٹری ہے، میں پارٹنر ہوں گوشت کی فیکٹری میں، اور وہاں سے جو پیسہ ملتا ہے میں اس سے خرچ چلاتا ہوں۔ تو تم تو اس لیے اپنا یہ سارا یہ بنا رہے تھے۔ اور جھوٹ اور مکاری، جب پہلی مرتبہ پولیس عبد الشکور کی جماعت وہیں موجود تھی، تو جب پہلی مرتبہ جب پہنچی تو مفتی شہزاد نے کہا کہ حضرت نہیں ملیں گے، ہمارے حضرت آپ سے نہیں ملیں گے۔ کہاں قرآن و حدیث میں ہے کہ حاکم کی طرف سے ان کا عملہ، حاکم کا عملہ آیا ملاقات کرنے اور آپ یہ کہہ دو کہ نہیں ملیں گے؟ اور پھر جب یہ لوگ چلے آئے باہر تو انہوں نے نیچے کی 2 منزلیں پوری خالی کرا کے سب ساتھیوں کو اوپر بھیج دیا، اور جب پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہاں آپ کے یہاں کتنے آدمی ہیں آپ ہمیں بتائیے، تو انہوں نے بتایا 500۔ دوبارہ پوچھا تو انہوں نے بتایا 1000۔ انہوں نے کہا لسٹ بنا کے دو، تو لسٹ بنا کے تم دے رہے ہو 2300۔ جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ۔ عبد الشکور نے مولانا جمشید سے وہاں پوچھا، کیونکہ جس دن 28 تاریخ کو 28 مارچ کو جب یہ عملہ وہاں محکمے کا عملہ جب پہنچا، تو جب مفتی شہزاد نے کہا کہ نہیں حضرت ہمارے نہیں ملیں گے، تو بعد میں جب ان لوگوں نے اتنا سب معاملہ چل ہی رہا تھا تو انہوں نے کہا نہیں ملیں گے تو وہ جہاں ہے ہم کو لے چلیے، میں وہاں ملاؤں۔ انہوں نے یہ بات رکھی کہ آپ وہاں مجھ کو لے چلیے۔ تو خیر اس کے بعد میں ملاقات کروائی گئی، اور ملاقات کر کے قریب 2 گھنٹے بات ہوئی، اور اس دن 3:30 بجے نماز ظہر کی نماز ہوئی۔
اور اس دن کی ظہر کی نماز کے بعد سے نہ مولوی صاحب نہ ان کے بیٹے کوئی مسجد میں نہیں آئے. 28 مارچ سے کوئی یہاں نہیں آیا. تو مولوی جمشید سے جا کے پوچھا عبدالشکور بھائی نے کہ حضرت نہیں دکھ رہے ہیں, کہاں ہیں؟ تو انہوں نے کہا کمرے میں اعتکاف کیے ہوئے. کیا کہا کہ اعتکاف کیے ہوئے کمرے میں, یہی جس میں مشورہ ہوتا تھا. تو عبدالشکور پہنچ گیا وہاں کمرے میں, تو وہاں کوئی نہیں. تو انہوں نے پھر مولوی جمشید سے پوچھا کہ وہاں تو نہیں ہے, کہاں ہے؟ ارے کہنے کہ کہیں گئے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ کہیں گئے ہوں گے. تو عبدالشکور نے کہا کہ یہ تو کوئی بات تھوڑی نہ ہوئی, ہم پوچھ رہے ہیں حضرت کہاں ہیں, تو آپ یہ کہہ رہے ہو کہیں گئے ہوں گے. تو تم نے کہا کہ ہاں وہ کہیں چلے گئے ہیں. تو سارے ساتھیوں کو چھوڑ کے تم چلے گئے کہیں, اور یہاں جھوٹ بتاتے رہے کہ اعتکاف میں بیٹھے. ایک ہفتہ تک یہ بات چلائیے کہ اعتکاف میں حضرت, اعتکاف میں حضرت, اعتکاف میں. تو یہ کام جھوٹ و فریب و مکاری کا ہے. نبوت کا کام جھوٹ فریب مکاری کے ساتھ تم کرو گے. کس طریقے سے پورا عملہ وہ پریشان ہوا ہے وہ آپ کو بھی معلوم ہوگی, آپ کو بھی پوری حقیقت معلوم ہوگی. یہاں تو پوری خبر, جب عبدالشکور بھائی 2 مہینے کے بعد پھر جب ان کو وہاں سے کوارنٹائن سے جب 2 مہینے کے بعد جب یہ لوگ آئے, ان کی پوری جماعت آئی, تو پوری انہوں نے کارگزاری سنائی. تو کیا اس پہ اب یا تو یہ بتلاؤ کہ مولوی صاحب نے کہا ہے کہ آپ لوگ تعلیم و مشورہ اور ملاقاتیں اور جماعتیں 5-5 آدمیوں کی نکال کے گھر گھر کے اوپر جاؤ, وہاں کے اوپر کام کرو, کہا ہے مولوی صاحب نے؟ نہیں کہا ہے انہوں نے. تو کس کی مان کے کر رہے ہو آپ لوگ یہ؟ تو اگر ابھی بھی اگر یہ بات نہیں سمجھ میں آ رہی, اگر ابھی بھی یہ بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آ رہی کہ نہیں صاحب اطاعت و اجتماعیت و مشورہ ضروری ہے, تو پھر مولانا قرآن و سیرت میں دیکھ لیجئے گا. اللہ تک پہنچنے کے لیے, اللہ سے رشتہ جوڑنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ اللہ نے نقل فرمایا ہے, اور جس کی اتباع کا اللہ نے نبی کو بھی حکم دیا اور ہر انسان کو حکم دیا ہے, اس میں کس کی اطاعت و کون سی اجتماعیت اور کس کے مشورے سے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تک پہنچے ہیں؟ آپ یہ بتاؤ. اصحاب کہف کا اللہ نے واقعہ نقل کیا, گارنٹیڈ ولی جو ہیں وہ کس کی اطاعت اور کس کے مشورے ہو, اور یہ لوگ وہاں پر پہنچے, کسے مشورہ کیا تھا, کون سی اجتماعیت کی؟ تو اس میں اگر نمازوں کے راستے سے پرورش لینے کا یہ ذہن نہیں ہے, اس کے علاوہ چاہے جو حضرت فرماتے, حضرت نے تو فرمایا کہ اگر یہ دونوں لائنیں اگر یہ سمجھ میں نہیں آ رہی, اس کے علاوہ جو سمجھ میں آ رہا ہے اگر وہ کرنے, تو تمہارا 1 دن نہیں چاہیے, جاؤ. تبلیغ میں تمہارا 1 دن نہیں چاہیے. جی. ہاں, تو اس کے علاوہ جو کچھ ہے, دیکھیے منافقوں نے یہ سارے عمل کیے ہیں. جی. اور ایسے شاندار منافقوں نے عمل کیے ہیں کہ حضرت عمر جیسے فراست والے صحابہ بھی نہیں پہچان پاتے تھے کہ ان میں کون منافق ہے. لیکن حال ان کا کیا ہوا؟ تو ان عملوں کی طرف سے یہ دھوکے میں نہ پڑیے گا کہ یہ تعلیم و مشورے اور 2.5 گھنٹے اور اطاعت و اجتماعیت و مشورہ اس کے ذریعے سے اللہ تک پہنچیں گے, اور ان عملوں کے ذریعے سے دنیا آخرت میں کامیابی ملے گی. تو خدا کی قسم یہ دھوکے کی بات ہے. منافق کی زندگی کو سامنے رکھ کے چلیے. حضور والے سارے عمل حضور والے, اوپر سے نیچے تک کے حضور والا پورا ظاہری ان کا وہ. لیکن دھوکہ کاہے میں کھا گئے کہ صحابہ میں اور منافق میں صرف اتنا فرق تھا, عمل سب وہی تھے. فرق ان کا صحابہ کا عمل اللہ کے دھیان کے ساتھ ہوتا تھا, اور منافق کا عمل اللہ کے دھیان کے بغیر ہوتا تھا. بس یہ ہے. جی. ہاں, اس کے علاوہ وہ کچھ نہیں. ہم وہاں تو چلے 4 مہینے کے لیے نکلتے تھے, وہاں جب جاتے تھے اللہ کے راستے میں منافق بھی جاتے تھے, تو چلے 4 مہینے کے لیے نہیں جاتے تھے, موت کی تفصیلوں پہ جاتے تھے وہ. جی. حضور کے ساتھ میں رہ کے ایمان سنتے تھے, حضور کے ساتھ میں رہ کے ایمان سنتے تھے. سوچو آپ. ہاں, تو یہ ہے موٹی موٹی بات. اور اس میں اپنے ساتھیوں کو اگر یہ بنیاد نہیں, اگر نمازوں سے پرورش کے لیے نہیں, ہاں اس میں بار بار ہم اپنے ساتھیوں سے یہ کہا کرتے ہیں, آپ سے بھی کہا کہ اب اس کا مطلب کیا ہے نمازوں سے پرورش کی. نمازوں سے ایک ساتھی ہے, آپ نے اس سے نہیں ملاقات کی تھی, وہ آیا, وہ ہم سے کہنے لگا کہ اب ہم کوئی کاروبار میں نہیں جائیں گے, اب ہم نمازی سے پرورش دیں گے. ہم نے کہا بہت اچھی بات ہے, یہی ہے, یہی اصل ہے کہ ہم اپنی
जरूरतों को नमाजों से जोड़ें। तो कहने लगे अब हम नहीं जाएंगे। तो हमने कहा घर में बीवी बच्चे? तो कहने लगे अभी शादी नहीं हुई। तो हमने कहा अम्मा अब्बा? कहने लगे हाँ अम्मा अब्बा हैं। तो हमने कहा अभी तक के अम्मा अब्बा का खर्चा कैसे चलता था? तो कहने लगे हम जाते थे काम करने के लिए, कमा के लाते थे, तो अम्मा अब्बा का खर्चा चलता था। कहा अच्छा। तो हमने कहा आप क्या करोगे? कहने लगे नहीं अब तो हम जाएंगे नहीं, अब तो हम नमाज ही से परवरिश देंगे। हमने कहा अपनी लोगे या उनकी भी लोगे? हाँ अपनी लोगे या उनकी लोगे? ईमान सीखने पे तुम हो, नमाज से परवरिश लेने पे तुम हो। और हजरत का ये बयान कि चुपके चुपके पहले अपने मसले अपनी जरूरतें अल्लाह से हल करा लेना नमाज के रास्ते से। जब ये ऐसे बन जाना, फिर अपने घर वालों के भी मसले अल्लाह से नमाज के रास्ते से हल करवाना। और फिर जब ये भी हो जावे तब बाहर कूद जाना मैदान में, फिर आवाज लगा देना। तो हमने कहा अब तुम जब काम पे नहीं जाओगे तो तुम्हारे अम्मा अब्बा अब फिर वो क्या करेंगे? अब वो खामोश। तो हमने कहा और तुमसे बदजन होंगे। क्यों? अभी तक के तो तुम लाते थे तब घर में चूल्हा चलता था, अब तुम कहोगे ना साहब हम नमाज। तो नमाज से परवरिश तुमने अपनी जोड़ी है या अपने अम्मा पर भी जोड़ दी? तो कहने लगे फिर? तो हमने कहा जिस तरह से जाते थे, जो काम करते थे, जिस शोबे में थे, उसमें ज्यादा से ज्यादा उस शोबे के अंदर अपना वक्त लगा के ज्यादा से ज्यादा कमा के ला के ज्यादा से ज्यादा उस माल के ऊपर जिसके हुकूक है उनको जाके अदा करो। कमाओ, वो अल्लाह का देने का रास्ता है, उसको अख्तियार करके लोगों को दो, जिनके जिनके हुकूक हैं उनको दो। और अपनी जो जरूरत आवे वो नमाज ही के रास्ते से अल्लाह से मांगो, अल्लाह से पूरी कराओ। फिर 3 रास्ते बतलाए हजरत ने, 3 रास्ते बतलाए कि कभी कभी तुम अल्लाह से कहोगे, अपनी हाजत को रखोगे, अल्लाह ताला किसी दूसरे इंसान के दिल में डाल के तुम्हारे पास वो तुम्हारी जरूरत पूरी करा देंगे। तो इसको बतलाया गया है आम रास्ता है, मारूफ रास्ता है, ताकि वो तुमको हदिया कर जाएगा। दूसरा रास्ता ये है कि इंसान से कोई मदद न लेके अल्लाह किसी दूसरी मखलूक से मदद करा देंगे। तो उसमें हसन बिन सुफियान वाले मामले में वो गवर्नर से हदिया दिलवाया, और इधर इंसान के अलावा से मदद न करा के हजरत मिकदाद वाले में चूहे से असरफियां भिजवाया। और फिर हजरत ने तीसरा रास्ता बतलाया कि अल्लाह ताला कि न मखलूक से कोई तुम्हारी मदद करावेंगे, न तो इंसान से, न कि इंसान के अलावा की मखलूक से बराह रास्त तुम्हारी मदद करेंगे। जैसे अबू उमामा के बिस्तर के नीचे 300 दिरहम, या जैसे उम्मे ऐमन के लिए आसमान से सफेद रस्सी में पानी का डोल आ जाना, और उम्मे शरीक के लिए उम्मे शरीक उनके लिए आसमान से थैली के अंदर खजूर का और पानी का आ जाना। हमने कहा ये बराह रास्त अल्लाह कर। तो ये मोटे मोटे रास्ते हैं। इस रास्ते से जो तुमको मिलेगा ये तुम्हारा अपना है, ये तुम्हारा अपना है, ये तुमने कमाया नहीं है, ये अल्लाह ने दिया है, इसको खूब खर्च करो, लेकिन ये खर्च तुम अपने ऊपर करो। कमा के लाके जिनके हुकूक हैं जाके पूछ लो अहले इल्म से। 9 जगह अल्लाह ने आपकी कमाई पर हुक्म दिए हैं, उन जगह के ऊपर उन कमाइयों को जाके खर्च करो। और ये इस रास्ते से जो आएगा ये तुम्हारा अपना है। इससे चाहे बिरयानी खाओ, और चाहे रोटी खाओ, और चाहे चटनी खाओ, ये तुम्हारा अपना है, इससे खाओ, इस रास्ते पे आओ। तो अगर काम हमारे साथियों के सामने ये बात नहीं कि नहीं हम अपनी जरूरतों को तो हम अपनी मजदूरी हो, दुकान हो, उसी से तो यकीन क्या बनेगा। और इस रास्ते से अगर परवरिश ले ली भी गई, दुकान से और मजदूरी से और तिजारत से और नौकरी से, तो मरने के बाद परवरिश कैसे होगी, मसला तो ये। और अगर नमाजों से परवरिश यहाँ ले ली गई है तो नमाज वहां दाहिने इंशाल्लाह खड़ी मिलेगी। और अगर नमाजों को परवरिश का जरिया नहीं बनाया है तो जिनको बनाया है ये कोई नजर नहीं आवेगा, और फरिश्ता वहां पूछ रहा होगा मतलब का बताओ तुम्हारी जरूरत यहाँ कैसे पूरी होगी। तो अगर ये बुनियाद नहीं है तो 1 मिनट का वक्त भी जो आप साथियों से दे रहे हो, तो ये आप अपने ऊपर भी मौलाना जुल्म कर रहे हो, उनके ऊपर भी जुल्म कर रहे हो। बात को सही बतला के लाओ, सीधी बात बतला के लाओ, नीचे की कोई बात नहीं हो। इसी नबी की सीरत से भी आप निकाल दो, अल्लाह रब है और अपनी कुदरत से परवरिश करते हैं, ये बात तक अगर इससे नीचे की कोई बात नहीं, इससे नीचे की बात नहीं। इसलिए हजरत फरमाया करते थे कि ये काम मक्की जिंदगी का काम है, मक्की सीरत के ऊपर हमारी निगाह होनी चाहिए। तो अल्लाह ने हमारे आपके साथ फजल किया है, कलमा नमाज और इनकी मेहनतें हजरत की जबान से हमको पहले ही बतला दी हैं। साहबा इकराम से क्योंकि उनको नमूना बनाना था, तो मक्के के अंदर नमाज 10.5 साल बाद आई। अंदर की चीजें जिसको हजरत ने अपने बयान में फरमाया, इल्म और ध्यान वाली लाइन, ईमानियात का इल्म, अल्लाह का ध्यान, ये बदर तक के कंप्लीट कराया है।
اور پھر اس کے بعد آپ دیکھ لو اٹھا کے کون سا مسئلہ ایسا ہے ہاں کہ صحابہ نے نماز سے نہیں حل کرایا کوئی سا مسئلہ. یہاں تو یہ کہتے ہیں نا کہ اسباب پر اعمال کو مقدم کر دو. کیا مطلب ہے اس کا کہ پہلے نماز پڑھ لو پھر ڈاکٹر کے یہاں جاؤ, پہلے نماز پڑھ لو اور پھر مزدوری کرنے جاؤ کہ نہیں, مسئلہ نماز عمل سے اور نماز ہی سے حل کراؤ. کہیں نہ جاؤ. حضرت انس کو یہ بات نہیں معلوم تھی, 5 مرتبہ نماز کا عمل کیا, بادل کو بلوا دیا نہیں بلوا دیا؟ جی جی کھلا دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ کے گھر میں 3 دن کا فاقہ ہے, آپ نے 4 مرتبہ نماز کا عمل کیا ہے, اللہ سے کام بنوایا ہے, بھاگ کے گئے وہاں سبب میں. ابو امامہ کو قرضہ دور ہونے کی دعا بتلائی کہ یہ دعا پڑھ لو, اللہ یمن کے پہاڑ کے برابر بھی اگر قرضہ ہوگا تو ادا کر دیں گے. تو وہ گئے سبب کی طرف, یہ دعا سے قرضہ اللہ سے ادا کروایا. ابو دردا وہاں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, کیا کیا؟ دعا کا یا بھاگ کے گئے ہیں سبب کی طرف. تو جب اس بنیاد کے ساتھی کھڑے کیے جائیں گے, حضرت نے فرمایا تھا اسی کو سامنے رکھے کہ مٹھی بھر لوگ ایسے ہو جائیں, بھیڑ سے تھوڑی نا کام چلے گا کہ بھیڑ ہو جاوے تو کام چلے. تو لہٰذا آپ سے بھی ہماری یہ درخواست ہے. باقی دیکھو ہر آدمی اپنے اپنے فائدے کے لیے اس کام میں لگا ہوا ہے کہ کسی کی دنیا بگڑے نہیں اور اس کو دین بھی مل جاوے, دنیا نہیں بگڑے اور دین بھی مل جاوے, عہدے بھی برقرار رہیں. تو ایسا کچھ نہیں ہوگا. اگر مالداری سے فقیر, حضرت ابن مسعود عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے تو صحابہ میں ہے کہ اگر مالدار فقیر بننا تمہیں مالدار بننے سے زیادہ اچھا نہ لگنے لگے اور چھوٹا بننا اگر بڑے بننے سے اچھا نہ لگے تو تمہیں ایمان کی حقیقت نہیں مل سکتی. تو ہمارے سامنے حضرت کے بیان ہے اور اس کا جم کے مذاکرہ ہو. ہم سے ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ صاحب آپ لوگ جو حضرت کے بیان کی تشریح کرتے ہو, ایک مفتی صاحب تھے, انہوں نے کہلایا تھا, قاری صاحب سے کہلایا تھا کہ اور کوئی بات نہیں لیکن حضرت کے بیان کی جو تشریح کرتے ہیں وہ غلط ہے. تو ہم نے کہا تم لوگوں نے آج تک کے جو تشریح کی ہے نماز کے قائم کرنے کی جگہ نماز کو پڑھ لو, تو یہ تشریح تم لوگوں نے کہاں کی, کہاں سے لے آئے ہو؟ آپ چاہے مفتی ہو یا مفتی اعظم ہو, آپ کہاں سے تشریح کر کے لائے ہو؟ لاؤ اس کو دکھلاؤ کہ اللہ نے نماز کو پڑھنے کا حکم دیا ہے یا قائم کرنے کا حکم دیا ہے؟ قائم کرنے کا حکم دیا. تو تم نے آج تک کے تشریح اور جن کو تم نے پیر بنایا انہوں نے تشریح یہی کی کہ نماز پڑھو, تو تم کہاں سے لائے یہ تشریح؟ اور تم اب بتلا رہے ہو کہ حضرت کے بیان کی تشریح جو آپ لوگ کرتے ہو تو تم جو تشریح کرتے ہو وہ ہم مان لیں, اس مردار دنیا کی جو ترغیب دیتے ہو وہ مان لیں. ہم تو صحابہ کی سیرت کو دیکھیں گے, ہمارے لیے نمونہ صحابہ ہیں. نمونہ ہمارے لیے کوئی پیر فقیر اور کوئی بزرگ نہیں ہے, کوئی امیر ہمارا نمونہ نہیں ہے. انہوں نے جب یہ بات کہی تو ہم نے جب ان کو وہ بیان بھیجا, اور بیان کے بعد جب مولوی صاحب کو ہم نے خط بھیجا یہاں سے, تو ہم نے یہی ان سے کہا تھا. اچھا جب انہوں نے کہا کہ امیر کی مخالفت, تو ہم نے کہا امیر کی مخالفت, عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ, عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ جب ان کو گورنر بنا کے ایک شہر کے اندر بھیجا گیا تو اللہ نے وہاں یہی جو حال کرونا کا اس وقت آیا ہے, اللہ نے وہاں ہاتھ بھیجا تھا ان کا. تو انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا, حیات الصحابہ میں یہ روایت, تو انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ سب لوگ بستی کو چھوڑ کے جنگلوں میں پہاڑوں میں بھاگ جاؤ, چلے جاؤ. تو سارے ساتھی جو تھے جو ان کے ساتھ, تو یہ سب بستی سے آبادی سے نکلنے لگے, جانے لگے. تو سرابیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے جب یہ دیکھا کہ لوگ جا رہے ہیں اور سامان لے کے جا رہے ہیں, تو انہوں نے پوچھ لیا کہ بھائی کیا بات ہے, آپ لوگ سامان لے کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگے امیر صاحب نے حکم دیا کہ یہ جو تعاون آیا ہے تو تم لوگ آبادی کو چھوڑ کے, بستی کو چھوڑ کے سب لوگ چلے جاؤ پہاڑوں میں اور جنگلوں میں. تو انہوں نے وہیں ڈانٹ لگائی, کہنے لگے تمہارا امیر جاہل ہے, یہ اونٹ چرایا کرتا تھا. جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ میری امت کو نیزوں سے بھی شہادت عطا فرما اور تعاون سے بھی شہادت عطا فرما, یہ تو میرے نبی کی مانگی ہوئی دعا ہے. یہ جاہل بتلا رہا ہے کہ بچی چھوڑ کے بھاگ جاؤ, تو پیسے لے آؤ ان سے. تو جب یہ بات آئی وہاں سامنے تو فوراً عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے رجوع کر لیا کہ نہیں بھائی نہیں,
جو بات سورہ بل میں جتنا کہہ رہے ہیں وہی صحیح. تو تم سے تو بار بار یہاں بتلایا گیا, حضرت کے بیان کے حوالے دیے گئے, حضرت کے بیان تم تک کے پہنچوائے گئے, اور اس کے بعد تم جد کے اوپر آ کے اس کے خلاف تم نے بیان شروع کیا. تو یہ اللہ نے حال ڈال دیا, عالمی طور پہ حال ہے یہ. اور اس حال کی بنیاد سے پھر کا یہ جملہ ہے جہاں سے اللہ نے تم یہ بیٹھ کے وہاں سے کون سا قرآن حدیث کی آیت کا مفہوم ہو وہ تمہاری سمجھ میں آ گیا تو تم نے یہاں سے اعلان کر دیا کہ صاحب اللہ نے آپ قیامت تک کے لیے نظام الدین مرکز رہے گا. اللہ نے قبول کر لیا ہے, قیامت تک کے لیے یہ مرکز رہے گا. اور لوگ کہہ رہے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. آپ نے بھی سنا ہوگا جب انہوں نے کہا تھا تمام نبیوں کا سردار امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مسجد نبوی جب اللہ نے وہاں سے مرکزیت کو ہٹا کے کوفہ میں بھجوا دیا تو تم قیامت تک کے لیے یہ چیلنج کرتے ہو کہ قیامت تک کے لیے یہ قبول ہو گیا ہے. ارے کہاں سے لے آئے ہو, بیوقوف بناتے ہو لوگوں کو. جب تم اللہ سے ہونے کی بات جب جہاں سے شروع ہوئی تھی, جب اس میں تم دنیا کو گسیڑو گے اور انبیاء کی دعوت کے خلاف کلمے کے خلاف جب تم وہاں اس منبر سے بات چلاؤ گے تو خدا حال نہیں لاؤ گے. اور عالمی طور پہ حال لائے, عالمی طور پہ یہ حال. تو اس لیے جو ہے اس پہ ہماری آپ سے یہی وہ ہے کہ اگر اس بنیاد پہ ساتھیوں میں محنت کرائی جا رہی تو مرحبا, اور اگر اس کے علاوہ کچھ آپ یہ سوچو کہ نظام الدین سے بتلایا جا رہا ہے, حضرت یہ بتلا رہے, تو اگر 20-20 سال 30 سال اس محنت کو کیا ہے تو 10-20 سال جب تک موت رہے تب تک کیا اور کر لو, ہونے والا کچھ نہیں ہے. اگر وہ بنیاد سامنے نہیں تو کچھ نہیں ہوگا. اور اس دھوکے سے نکالیے ساتھی کو, خود بھی نکلیے. یہ اطاعت اجتماعیت تو مشورہ ایمان اس راستے سے نہ ملا ہے نہ کسی کو ملے گا. بول جائیے یہ ثابت نہیں کر پائیں گے, آپ ایمان کو ثابت نہیں کر پائیں گے. اطاعت اجتماعیت و مشورہ اس کو ثابت نہیں کر پائیں گے. آپ تو عالم ہو, تو ہم تو آپ سے کہہ رہے ہیں آپ اس کو ثابت کرا کے دکھلاؤ. ایمان کے لیے یہ شرائط نہیں. اللہ نے اپنے بندوں کے درمیان, اپنا اور اپنے بندے کے درمیان کسی چیز کو حائل ہی نہیں کیا, کسی چیز کو واسطہ ہی نہیں بنایا, نبی کو واسطہ نہیں بنایا, کسی نبی کو واسطہ نہیں بنایا. اللہ کا ہو بندے کے درمیان براہ راست اللہ کا ہر بندے سے تعلق, اس میں کوئی بات کا واسطہ نہیں. نبی تو اللہ کے خزانوں سے اللہ کے بندے فائدہ اٹھانے والے بن جاویں, نبی اس میں واسطہ ہوتا تھا, اللہ تک پہنچانے کا واسطہ نہیں ہوتا تھا. اللہ تک پہنچانے کا واسطہ ہوتا تو نوح علیہ السلام اپنی اولاد کو پہنچا دیتے اللہ تک, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اماں کو اور ابو طالب کو ان کو پہنچا دیتے, علی اپنے ابا ابو طالب کو پہنچا دیتے. یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں, اس کے لیے ہر ایک کو اپنی محنت کرنی پڑے گی, خود اپنی ذات. ہاں, تو اس سب کے اوپر ساتھیوں کو تیار کیجیے. اس سب کلمہ نماز کی بات کریے. نمازوں سے نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے, نماز اللہ نے پرورش کے لیے دی. اگر یہ بنیاد ہے سامنے تو مرحبا, ہو. اگر یہ بنیاد نہیں ہے تو بہرحال ہر آدمی کو اختیار ہے جیسی چاہے زندگی گزارے اپنی. تو اس کو دیکھ لیجئے اور اس کو کر لیجئے, اور پھر انشاءاللہ کسی ٹائم پہ بات کریں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. باقی ساتھیوں کو سلام کہیے گا.